آج کا سوال سورہ الاعراف آیت نمبر 100 سے 108 کے لحاظ سے پچھلے لوگوں کے بعد جو لوگ زمین کے وارث بنتے ہیں ان لوگوں کو کیا سبق لینا چاہیے؟ آپشنز ہیں: اے زیادہ سے زیادہ مال جمع کرنا چاہیے، بی زیادہ سے زیادہ محل بنانا چاہیے، سی ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ جب چاہے انہیں سزا دے، ڈی اللہ نے اقتدار دیا مطلب اللہ ان سے خوش ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الاعراف آیت نمبر 94 سے 99 کے درمیان ہے، اگر بستیوں کے رہنے والے ایمان لے آتے تو اللہ انہیں کیا انعام دیتا؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، اللہ ان پر آسمان سے اور زمین سے برکتیں کھول دیتا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔